أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. صدق الله العظيم. قابل احترام ماؤں بہنوں اور رائے حق کی عزیز ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم جس عنوان کے تحت گفتگو کرنے جا رہے ہیں اس کا موضوع سخن ہے توبتن نصوحا. قابل احترام بہنوں، جب بھی ہم قرآن کا مطالعہ کرتے ہیں تو اکثر و بیشتر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پہلے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں مثالوں کے ذریعے سمجھاتا ہے. کبھی پہاڑوں کی مثال دیتا ہے تو کبھی سمندر کی اور کبھی زمین کی. حالانکہ دیکھا جائے تو قرآن کا اصل موضوع تو انسان ہے. قرآن جو ہے انسان کے لیے ایک ناسے ہے تاکہ اس کو پکڑ کر ہم سبق حاصل کریں. تو کیوں اللہ تبارک تعالیٰ پہلے ہمیں ان چیزوں کی مثالیں دیتا ہے؟ جہاں تک میرے مطالعے کا تعلق ہے، میں نے اسے یہ سمجھا ہے کہ اللہ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم اشرف المخلوقات ہیں، ہم وہ لوگ ہیں جس نے قرآن کی ذمہ داری لی ہے اس وقت جب کہ پہاڑ نے اسے لینے سے انکار کر دیا. تو اللہ چاہتا ہے کہ انسان جو ہے اپنی عملی زندگی میں پہاڑ سے بھی زیادہ مضبوط رہے، اپنی عملی زندگی میں اس کے اندر سمندر سے بھی زیادہ گہرائی رہے، اور وہ زمین جس طرح اللہ نے ہموار بنائی ہے اسی طرح وہ پرسکون رہے. می بہنوں، اگر ہم اپنی زندگی کا موازنہ کریں تو بسا اوقات ہم پر ایسے حالات رونما ہوتے ہیں کہ ہم پریشان ہو جاتے ہیں. اس پریشانی کی وجہ ہمارے گناہ ہوتے ہیں. تو ہم کب کیسے پہاڑ کی طرح مضبوط رہ سکتے ہیں، کیسے سمندر کی طرح گہرے رہ سکتے ہیں، اور کیسے زمین کی طرح پرسکون رہ سکتے ہیں، جبکہ اللہ بار بار ان مثالوں کے ذریعے ہمیں سمجھا رہا ہے. می بہنوں، اگر ہم دیکھیں تو وہ وقت بھی قابل قبول ہے جبکہ اللہ نے موسیٰ کی ماں کو وحی کی کہ اپنے بیٹے موسیٰ کو ڈال دے سمندر میں. ایک ماں کی حالت ہم سمجھ سکتے ہیں کہ وہ کتنی بے چینی کا لمحہ ہوگا جبکہ اس نے اپنے لختے جگر موسیٰ کو سمندر کے سپرد کر دیا تھا. تو می بہنوں، وہ اللہ تعالی نے ان کے دل کو پرسکون بنایا تھا، اور اس پرسکون کی وجہ دعا تھی. دعا تھی، جب ہم اپنے رب سے مانگتے ہیں، جب بندہ گڑگڑاتا ہے اپنے رب سے، خواہ وہ ہاتھ اٹھا کے دعا ہو یا رات کی تنہائی میں ہو یا سجدے کی کیفیت میں ہو، جب بندہ اس طریقے سے دعا کرتا ہے اپنے رب سے تو وہ یقیناً پہاڑ سے زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے، اور آئندے کی عملی زندگی میں
اس کے اندر مضبوطی رونما ہوتی ہے، توبہ استغفار اسے پرسکون کر دیتے ہیں، اس کے اندر گہرائی پیدا کر دیتے ہیں۔ تو یہ مثالیں جو اللہ سمجھا رہا ہے، اس کی اصل جو وجہ ہے وہ توبہ استغفار ہے۔ ہمارا رب ہم سے ہمیشہ یہ مطالبہ کر رہا ہے، ہمیشہ ہم سے یہ چاہتا ہے کہ ہم توبہ استغفار کے ذریعے مضبوط ہو، پرسکون ہو، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک عظیم مقصد کے تحت دنیا میں بھیجا ہے۔ امی بہن، ہم اس آیت کی طرف آتے ہیں جو ہم نے شروع میں تلاوت فرمائی کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اللہ کے رجوع سچی اور خالص توبہ کرو، یقیناً تمہارا پروردگار تمہارے گناہوں کو تم سے دور فرما دے گا۔ یہ بہنوں، ہمارا رب ہم سے صرف مطالبہ توبہ کا ہی نہیں کر رہا ہے، بلکہ ایسی توبہ جو خالص اور سچی توبہ ہو، جسے قرآن نے توبتاً نصوحہ کے لفظ سے تعبیر کی ہے۔ اب توبتاً نصوحہ کسے کہتے ہیں؟ میری بہنوں، ہمارے ہر ایک کی دلی خواہش ہوتی ہے کہ ہم قریب ہو جائے، ہم نزدیک ہو جائے۔ کس کے قریب ہو جائے؟ اپنے رب کے، اپنے اللہ کے، اپنے رازق کے، اپنے ہادی کے۔ اتنا قریب ہو جائے کہ جب وہ میدان حشر میں جب ہم آنکھ اٹھائے تو ہمیں اپنے سامنے موجود پائے۔ اتنا ہم اس کے قریب ہو جائے کہ جب وہ کچھ بانٹے تو ہم سوچتے کہ ہمیں بھی اس میں حصہ ملے۔ اتنا ہم اس کے قریب ہو جائے کہ ہمارا چہرہ تر و تازہ ہو۔ اتنا ہم اس کے قریب ہو جائے کہ قیامت کے دن ہمارے چہرے پر پریشانی کا شائبہ نہ ہو۔ اتنا ہم اس کے قریب ہو جائے کہ جب تمام چہرے کالے اور سیاہ ہوں گے، ہم یہ پسند کرتے ہیں، ہماری خواہش ہوتی ہے کہ ہمارے چہرے گورے گراک ہو، ہمارے چہرے خوبصورت ہو، ہمارے چہرے پر فکر اور پریشانی کا شائبہ نہ ہو۔ میری بہنوں، ہم یہ چاہتے کہ ہم اپنے رب کے نزدیک ہو جائے کہ جب وہ کچھ بانٹے تو ہم اس سے محروم نہ رہ جائے، کہ جب وہ اپنی رحمت کی نظر ڈالے تو ہم اس سے دور نہ ہوں۔ تو یہ اسی وقت ہو سکتا ہے جب کہ ہم اس کے قریب ہو۔ اور یہ کب ہم اس کے قریب ہوں گے؟ توبتاً نصوحہ کے ذریعے۔ توبتاً نصوحہ کسے کہتے ہیں؟ توبتاً نصوحہ کے تو اصطلاحی معنی ہے سچی توبہ، خالص توبہ، جو صرف اپنے رب کے ڈر سے کی جائے، جو پچھلے گناہوں کے استغفار کے ذریعے استغفار کہی جائے۔ اب توبہ کے جو جب تک ہم اس کے لفظی میننگ اگر نہیں تلاش کریں گے، ہمارا جو اللہ تعالیٰ اس کے بعد جو الفاظ کہہ رہا ہے اس پہ ایمان کا معاملہ مضبوطی سے نہیں ہوگا۔ میری بہنوں، نصوحہ یہ جو لفظ جو ہے جو بنا ہے ناسے سے، اور ناسے کسے کہتے ہیں؟ ناسے کہتے ہیں درزی کو۔ اب آپ سوچ لیں گے کہ یہاں تو استغفار کے بارے بات آ رہی ہے اور نصوحہ کے معنی درزی آ رہے ہیں۔ میری بہنوں، ناسے اصل میں درزی کو کہتے ہیں۔ اور درزی کیا کام کرتا ہے؟ درزی جو کرتا ہے وہ ایک کپڑے کو دوسرے کپڑے سے جوڑنے کا کام کرتا ہے۔ اچھا، یہ کس سے کرتا ہے درزی کام؟ منسا سے کرتا ہے۔ اور منسا کہتے ہیں سوئی کو، جس سے ہم سلی جاتی ہے کپڑا، اسے کہتے ہیں منسا۔ اور نصیحہ کہتے ہیں سینے کے کام کو۔ نصحہ جو ہے، یہ لفظ تینوں چیز کے گرد گھوم رہا ہے۔ نصحہ سے ہی لفظ ناسے بنا ہے یعنی درزی، نصحہ سے ہی لفظ آپ کا منسا بن رہا ہے جس کی میننگ ہوتے ہے سوئی، اور نصحہ سے ہی لفظ ناسے نصیحہ بن رہا ہے جس کے معنی سینے پرونے کے۔ میری بہنوں، اور نصیحت بھی نصوحہ سے ہی بنا ہے جس کے معنی ہوتے ہیں خیر خواہی۔ اصطلاحی معنی جو ہم دیکھ رہے ہیں اس کے، یہی مطلب ہوتا ہے سچی توبہ، خیر خواہی توبہ۔ میری بہنوں، آپ دونوں کا ملاپ دیکھیے۔ درزی جب کوئی کام کرتا ہے سلائی کا، ایک کپڑے سے دوسرے کپڑے کو جوڑنے کا، اگر آپ غور کریں تو واقعی میں ہمارا بہترین خیر خواہ ہوتا ہے۔ اگر درزی کپڑے نہ سلے تو ہم کسی کے سامنے نہیں جا پائیں گے۔ اگر درزی کپڑے نہ سلے تو ہمارے ستر کو ہم کیسے ڈھاکیں گے؟ تو کپڑا ایک دوسرے سے جو جڑتا ہے، یہی کام ہماری توبت النصوحہ کرتی ہے۔ یعنی جب ہم توبت النصوحہ کرتے ہیں تو ہم اپنے رب کے اس قدر قریب ہو جاتے ہیں جس طرح ایک کپڑا دوسرے کپڑے سے جڑ جاتا ہے۔ کتنا اچھا لگتا ہے نا کپڑا سینے کے بعد۔ اسی طرح اللہ تبارک تعالیٰ ہماری توبت النصوحہ سے خوش ہو جاتا ہے کہ بندے نے اتنی خالص توبہ کی ہے کہ وہ اس کے ایک دم قریب چلا گیا ہے، وہ اس کے ایک دم رحمت کے قریب آ گیا ہے۔ اب آپ دیکھیے، نصوحہ میں ایک اور میننگ آ رہی ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے، آپ دیکھتے کبھی کپڑا سلنے کے بعد پھٹ جاتا ہے،
यकीनन कपड़ा सिलने के बाद फटता है, फिर दोबारा उसको सिलाई की जरूरत पड़ती है। इसी तरह हमारी जिंदगी में तौबा इस्तगफार करने के बाद ऐसा कभी नहीं होता है कि हम दोबारा वो गुनाह नहीं करते हैं। वापस हमसे गुनाह का सुदूर होता है और ये इंसानी फितरत है। तो मेरी बहनों, अल्लाह तबारक चाहता है कि हम बार बार तौबतन नसुहा करते रहें, बार बार अपने गुनाहों पर शर्मिंदा हो, बार बार उसके हम करीब जाते रहें, बार बार कपड़ा फटे बार बार सिलाई करो, बार बार आपसे गुनाहों का सुदूर होगा। और बार बार आप क्या करो, अपने रब से करीब हो जाओ, इतना करीब हो जाओ जिस तरह के एक कपड़ा दूसरे कपड़े से जुड़ जाता है कि उन दोनों में कोई फासला नहीं रह जाता है। मेरी बहन सोचे, जब हम तौबा करते हैं तो कितना अपने रब के करीब हो जाते हैं, कितना हमारा हमसे खुश हो जाता है। अल्लाह के रसूल ने कितनी प्यारी हदीस में फरमाया ना कि बसा औकात इंसान अगर खुशी की कैफियत में ये भी कह दे कि जबकि वो तन्हा था, सहरा में था, उसके पास उतना ही सामान था जो उसके ऊंट पर लदा हुआ था, और जब वो सो गया तो उसका सामान गायब हो गया, वो ऊंट पूरा के पूरा गायब हो गया जो कि सहरा में उसका वाहिद सहारा था। अब घबराहट में जब वो ढूंढता है, बहुत ढूंढता है और थक के सो जाता है, जब उसकी आंख खुलती है तो वो ऊंट को अपने सामने मौजूद पाता है। तो सोचिए उस शख्स की खुशी की कैफियत क्या होगी कि उसको अपना सामान मुयस्सर आ गया, सबसे बड़ी चीज उसको सवारी मुयस्सर आ गई जिस पे वो चढ़ के अपने घर वालों से वापस मुलाकात कर सकता है, अपनी बीवी बच्चों को देख सकता है, अपने वालिदैन को देख सकता है। तो जब वो खुशी की कैफियत में ये कहता है कि अल्लाह तेरा बहुत शुक्र है कि तू मेरा बंदा है, मैं तेरा रब हूँ। क्या कहता है खुशी कैफियत में कि तू मेरा बंदा है, मैं तेरा रब हूँ। अल्लाह तो उसके जज्बात से आगाह है, अल्लाह ताला उसके अल्फाज से पकड़ नहीं करता है, बल्कि अल्लाह तबारक तआला खुश होता है। कैसे खुश होता है? ऐसी ही खुश होता है जबकि हम तौबतन नसुहा करें, तो हमारा रब भी हमसे उसी तरह खुश होता है जब जैसा कि उस वो शख्स अपना ऊंट मिलने पे क्या हो गया है, खुश हो गया है। हालांकि अल्लाह ताला को हमारी तौबा की कोई जरूरत नहीं है मेरी बहनों, तौबा की तो हमें जरूरत है ताकि हमारे गुनाहों की क्या हो जाए, बख्शिश हो जाए। मेरी बहनों, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर सहाबा किराम को एक बेहतरीन वाक्या सुनाया। वो वाक्या हमें याद दहानी करता है, कराता है कि जब भी हमसे कोई गुनाह का सुदूर हो जाए तो हम इन वाकयात को याद करके अल्लाह के हुजूर क्या करें, सच्ची तौबा इस्तगफार करें। ये वाकया बुखारी मुस्लिम की किताबों से माखूज़ है जिसमें कि अल्लाह तबारक तआला फरमा रहे हैं, क्या तुम जानते हो किसी ऐसे शख्स को जिसके कि 99 भी कत्ल हो जाए तो अल्लाह तबारक तआला माफ कर दे। सहाबा किराम को एकदम हैरानी कि इतने बड़े कातिल के गुनाह को कैसे माफ किया जाएगा। तो अल्लाह के फरमाया, एक ऐसे ही शख्स था जिसने कि 99 कत्ल किए थे, और जब उसको एहसास निदामत होती है तो एक आलिम के पास जाता है, उसे कहता है क्या मेरे गुनाह माफ हो जाएंगे। तो आलिम कहता है कि यकीनन तुम्हारे गुनाह कभी माफ नहीं होंगे क्योंकि तुमने नस्ल इंसानी को खून किया है। बेचारा मायूसी कैफियत में जब इंसान जब जाता है तो उसको याद नहीं आता कि वो और क्या कर रहा है। तो कुफ्र और मायूसी में यही चीज है कि इंसान को अपनी तारीखियां याद नहीं रहती हैं। उसने मायूसी की कैफियत में उस आलिम का भी क्या कर दिया, खून कर दिया। अब उसके कत्ल कितने हो गए, 100। फिर थोड़ी दिनों बाद फिर उसको एहसास निदामत होती है, वो दूसरे आलिम के पास जाता है, उसे कहता है क्या मेरा रब मुझे माफ कर देगा। लेकिन अल्लाह को तो सिर्फ यही अदा हमसे चाहिए, क्या मुझे माफ कर देगा, क्या मेरी बख्शिश होती है। अल्लाह को गिड़गिड़ाना पसंद है, अल्लाह को गुरूर और घमंड नहीं पसंद है। शैतान को जो जन्नत ने निकाला था उसका गुरूर और घमंड था, हालांकि वो तो बहुत इबादत गुजार था। ये बहनों, अल्लाह को आजिजी और इनकसारी पसंद है। तो वो आलिम कहता है कि तुम्हारी ये आजिजी, तुम्हारी ये इनकसारी, तुम्हारा निदामत भरा सर अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा है। तुम अपने गुनाहों पर अगर शर्मिंदा हो तो यकीनन अल्लाह तुम्हें क्या कर देगा, माफ़ कर। अब सोचिए उस शख्स की खुशी की क्या कैफियत हुई है कि जिसने किसी ने उसको ये सुना दिया कि उसकी तो यकीनन बख्शिश हो जाएगी। लेकिन तुम्हें अब क्या करना है, अपने गुनाहों को जो अगर तुम्हें छोड़ना है तो यहाँ से तुम्हें निकलना पड़ेगा क्योंकि यहाँ के लोग तुम्हें ताने देंगे, तुम्हें सताएंगे। मेरी बहनों, दुनिया तो यही है ना, जब हम कोई गुनाह छोड़ देते हैं तो लोग हमारा साथ नहीं छोड़ते हैं, लोग बार बार हमारी माजी के बारे में हमें ताने देते रहते हैं, उसके बाद उस पर कायम रहना इंसान के लिए बहुत मुश्किल हो जाता है। तो उस आलिम ने कहा कि तुम सरजमीन को छोड़ दो, नहीं तो यहाँ के लोग तुम्हें तुम्हारे तौबा इस्तगफार पर कायम नहीं रहने देंगे। उस शख्स ने तौबा की थी, लेकिन कैसी तौबा की थी, तौबतन नसूहा, कि दोबारा उसको वो गुनाह नहीं करना था।
دوبارہ اس گناہ کا ارادہ نہ کرے انسان، دوبارہ اس کا ارتکاب نہ کرے، بھول چوک میں ہو جائے تو یقین اللہ معاف کرے گا، لیکن جب وہ توبہ کرے تو اس یقین کے ساتھ کرے کہ مجھے دوبارہ اس گناہ کا ارتکاب نہیں کرنا ہے، تو اس شخص نے اس یقین کے ساتھ کیا کہ مجھے دوبارہ وہ گناہ نہیں کرنا ہے۔ جب اس عالم نے اسے سمجھایا کہ تمہیں یہاں سے روانہ ہو جاؤ، ایسے شہر چلے جاؤ جہاں تمہیں کوئی نہیں جانتا ہو، بہرحال وہ اپنا اس نے سفر باندھا اور روانہ ہو گیا۔ اب کسے معلوم تھا کہ اس کی زندگی کی مہلت بہت ختم ہونے والی ہے۔ وہ تو بیچارہ خوشی خوشی چل دیا کہ مجھے تو اب جو بقیہ زندگی ہے مجھے تو اللہ کی یاد میں گزارنا ہے، اپنے گناہوں پر نادم اور شرمندہ ہمیشہ رہنا ہے، یقیناً اللہ میرے پچھلے گناہوں پہ کی پکڑ نہیں کرے گا۔ لیکن جہاں جا رہا تھا وہاں پہنچنے ہی والا تھا، کچھ راستہ باقی تھا، موت دبے قدموں آ جاتی ہے۔ ہماری اور آپ کی موت بھی بہت نزدیک ہے، کب ہمیں دبوچ لے کوئی معلوم نہیں۔ ہماری بھی موت اسی طرح نکلے جس طرح اس شخص کی نکلی کہ توبہ کرنے کے بعد موت نکلی۔ جب وہ اس راستے پہ پہنچنے، اس جگہ مقام پہ پہنچنے والا تھا تو روح قبض کرنے والے پہنچ گئے۔ اب جب وہاں پہنچے تو اللہ کو یہ ہمیں بتانا تھا، اس لیے بہرحال دونوں لوگ پہنچ گئے، جو نیکوں کی روح نکالتے تھے وہ فرشتے ہی پہنچ گئے، اور جو بروں کی روح نکالتے تھے وہ فرشتے ہی پہنچ گئے۔ اب دونوں میں جھگڑا ہونے لگا کہ روح کون نکالے۔ بروں نے کہا کہ اس کی روح ہم نکالیں گے، کہ یہ بہت زیادہ گناہگار تھا۔ نیک فرشتوں نے کہا کہ اس کی روح ہم نکالیں گے، کیونکہ اس نے اپنے گناہ پہ توبہ استغفار کر چکا تھا۔ بہرحال اللہ تعالیٰ دوسرے فرشتے آتے ہیں، ایک جو دونوں کے درمیان صلح کراتے ہیں۔ صلح کا طریقہ یہ رکھتے ہیں کہ زمین ناپی جائے، دیکھو وہ زمین کتنی دور ہے جہاں وہ چلا تھا، اور وہ زمین کتنی دور ہے جہاں سے وہ نکلا تھا۔ جب دونوں زمین ناپی جاتی ہے تو وہ زمین دور ہوتی ہے جو گناہوں والی تھی، اور وہ زمین نزدیک ہو جاتی ہے جہاں وہ پہنچنے والا تھا، یعنی نیکی کی طرف نزدیکیاں تھی اور گناہوں سے وہ کیا تھی، اس کی دوریاں تھی۔ بہنوں اللہ کتنا رحمت للعالمین ہے۔ فیصلہ کیا ہوتا ہے، اس کی روح کون نکالے گا؟ نیک فرشتے نکالیں گے، جو نیک لوگوں کی روحیں قبض کرتے ہیں، کیونکہ وہ قریب ہو چلا تھا اپنی نیکیوں کے۔ بہنوں یہ واقعہ یا جی وہ غریب واقعہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کرام کو سنایا تھا تاکہ انسان کسی بھی مرحلے میں ہمت نہ ہارے، انسان احساس کمتری میں نہ چلے جائے کہ اس کا رب اسے معاف نہیں کرے گا۔ میں بہنوں اللہ تبارک تعالیٰ ہم سے اتنی محبت کرتا ہے کہ وہ ہر مرحلے پہ ہمارے لیے معافی کے لیے تیار ہیں۔ میں بہن جو اللہ تبارک تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جب تم توبہ کرو، توبہ تن نسوہا کرو، تو اس کے آگے کیا فرما رہے ہیں کہ قریب ہے کہ میں تم سے، تمہارا رب تم سے کیا کرے گا، دور کر دے گا تمہاری برائیوں کو۔ تم توبہ کرو گے تو تمہارا رب تمہیں برائیوں سے دور کر دے گا، اور اللہ کی رحمت کا تقاضا دیکھیے پھر کیا کہہ رہا ہے، میں تمہیں برائیوں سے صرف دور نہیں کروں گا بلکہ تمہیں میں جنت میں بھی داخل کر دوں گا، اور ایسے باغات میں داخل کروں گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہوں۔ اللہ کی محبت بار بار ہمارے سامنے آتی ہے کہ بار بار جب وہ ہمیں کوئی چیز دیتا ہے تو اس چیز کی کوالٹی بھی بیان کرتا ہے۔ جب ہم بچے سے کہتے ہیں بیٹا پڑھ تو بہت اچھا پاس ہوگا تو میں تمہیں یہ دوں گی، میری بہن ہماری فطرت ہے، ہماری اللہ نے فطرت بنائی ہے کہ ہم چاہتے کہ کوئی ہمیں دیتا رہے، اور دے بھی تو بہت بہترین چیز دے۔ میری بہن اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں کہہ رہا ہے کہ جب تم ایسی توبہ کرو گے توبہ تن نسوہ ہوگی، تو اس کے بدلے میں تمہیں کیا کروں گا، ایسے باغوں میں داخل کروں گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہوگی۔ اور اس دن خدا اپنے رسولوں کو اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے ہیں کبھی رسوا نہیں کرے گا۔ اللہ کبھی ہمیں کیا کرے گا، رسوا نہیں کرے گا، جو ہم چاہتے ہیں وہ ہمیں اللہ تعالیٰ دے گا، بشرط کیا ہے کہ ہم ہمیشہ توبہ استغفار کی کیفیت میں رہیں، ہمیشہ توبہ تن نسوہ کرتے رہیں۔ میری بہنوں ایسے واقعات سے ہماری کتابیں بھری پڑی ہے جس میں بار بار ہمیں یاد دہانی کرائی جا رہی ہے کہ توبہ استغفار کی کتنی فضیلتیں ہیں اور کتنے اللہ تبارک تعالیٰ نے انعامات کیا ہے۔ میری بہنوں اس سے بڑا ظالم اور جابر کون ہوگا جس نے اپنے چھوٹے بھائی کو ایسے اندھیرے کنویں میں مار ڈال دیا تھا جہاں پر اس کو کوئی سنبھالنے والا نہ ہوتا، اور اس یقین کے ساتھ کہ وہ مر جائے گا۔ وہ کون تھا؟ یوسف اسلام کے ظالم بھائی۔ لیکن جب ان ظالم بھائیوں کو بھی احساس ہوا کہ ہم نے بہت بڑا گناہ کیا ہے تو انہوں نے کیا کہا اپنے والد سے، قالوا یا ابانا استغفر لنا ذنوبنا اننا کنا خاطئین۔ انہوں نے کہا اے ابا ہم بخشش چاہتے اپنے گناہوں سے، بے شک ہم بہت بڑے خطا کار ہیں۔ تو اس وقت ان کے والد نے یہ نہیں کہا، جبکہ ہم دیکھتے ہیں ان کے والد کی کیفیت کیا تھی کہ اپنے بیٹے یوسف کے غم میں رو رو کے ان کی آنکھوں کی بینائی چلی گئی تھی۔ انہوں نے اسے مایوس نہیں کیا بلکہ انہوں نے کیا کہا،
قال سوف استغفر لکم ربی انہ هو الغفور الرحیم، انہوں نے کہا میں بھی تمہارے لیے بخشش کی دعا کروں گا اپنے رب سے۔ کیا کہا انہوں نے؟ میں بھی تمہارے لیے اپنے رب سے بخشش کی دعا کروں گا، بے شک میرا رب تو کون ہے، بخشش کرنے والا اور رحم کرنے والا ہے۔ امی بہن دیکھیں، انہوں نے معاف کر دیا، یوسف علیہ السلام نے بھی انہیں معاف کر دیا۔ امی بہنوں، یہی چیز ہمارے ایمان ہم سے مطالبہ کرتا ہے، ہمارا دین ہم سے مطالبہ کرتا ہے کہ جب بھی ہمیں اپنے گناہوں کا احساس ہو جائے، فوراً ہم اپنے رب کے حضور نادم اور شرمندہ ہو جائے، اور اللہ کو یہی ادا بندوں کی سب سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ آئیے ہم سب مل کے اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ تو ہماری توبہ کو قبول عطا فرما، اور آئندہ ان گناہوں کو نہ کرنے کا ہمیں توفیق عطا فرما۔ وآخر الدعوان ان الحمدللہ رب العالمین۔